بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے دوستو, کیا حال چال؟ امید کرتے ہیں جی آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. جیسے آپ لوگ جانتے ہیں, یہ آپ کا اپنا چینل نیو انوینشن ہے اور میں آپ دوستوں کے لیے آن لائن ریلیٹڈ ارننگس ریلیٹڈ ویڈیوز لے کے آتا ہوں. بیسیکلی آج کا ٹاپک بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے اور یقین کریے گا اس ویڈیو کو پورا دیکھیے گا کیونکہ یہ آپ کے بہت بینیفٹ ہونے والا ہے. لازمی نہیں ہے کہ یہ ان دوستوں کے لیے ہو جو یوٹیوبرز ہیں یا جو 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 یو آن لائن کام کرتے ہیں یا جن کے یوٹیوب کے چینلز ہیں. یہ سارے ان دوستوں کے لیے ہیں جو آن لائن کچھ بھی کرتے ہیں, چاہے وہ یوٹیوب سے ہیں چاہے وہ یوٹیوب سے نہیں بھی ہیں, جن کے چینل ہیں یا نہیں ہیں. سارے دوستوں کے لیے انفارمیشن دے رہا ہوں اور بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ انفارمیشن دے رہا ہوں. بہت سارے آپ نے یوٹیوبرز کے چینل دیکھے ہوں گے کہ آج کل جو ہے وہ ان کا مسئلہ آ رہا ہے اور وہ چوری ہو رہے ہیں. بیسیکلی وہ کوئی نہ کوئی, یعنی کہ ورڈ میں اب یوز نہیں کر پاؤں, بیسیکلی وہ ہیک ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, اب مسئلہ یہ ہے کہ ہم لوگوں کی غلطی کیا ہے, ہم لوگ کیسے سیف رہ سکتے ہیں. میں اس بات کرنے لگا ہوں اس بارے میں اور یہ آپ لوگوں کے لیے امپورٹنٹ ہے جو آن لائن فری ارننگ کے حوالے سے کام کرتے ہو یا آن لائن ارننگ فری لانسنگ کے اوپر کام کرتے ہو یا جس چیز کے اوپر بھی کام کرتے ہو, تو آپ کے لیے یہ چیز ضروری ہے کہ آپ ان چیزوں کو فالو کریں. سب سے نمبر ون, وہ جی میل جس کے اوپر آپ کا ای میل اور ایڈسن ویریفائی ہے, وہ آپ اس کے علاوہ کسی اور مقصد کے لیے یوز نہ کریں. کسی کے ساتھ بھی شیئر نہ کریں, کسی بندے کے ساتھ شیئر نہیں کرنا. آپ نے اس کو جسٹ اپنے لیے یوز کرنا ہے. اور نمبر ٹو, جو سب سے ہم لوگ غلطی کرتے ہیں, بہت بڑی غلطی کرتے ہیں, ہم لوگ جو ہے اپنے اینڈرائڈ کو یوز کرتے ہیں اور اس کے اندر لاگ ان کر کے اس کو سیو کر دیتے ہیں. اور نمبر تین یہ ہے کہ ہم لوگ پاسورڈ جو ہے وہ ہم چینج نہیں کرتے. ایک دفعہ سیو کر لیا تو سالوں تک وہی پاسورڈ چلتا رہتا ہے. تو اس کے لیے پاسورڈ سیکیور کرنے کے لیے آپ لوگوں نے جب بھی پاسورڈ لگانا ہے تو اس کے لیے آپ نے کوشش کریں کہ الفابیٹ بھی یوز کریں, نومیرک بھی یوز کریں. یعنی کہ اگر آپ نے کوئی پاسورڈ لگانا ہے, سپوز ایک بات کر رہا ہوں, کپ, سی یو پی کپ آپ نے لگایا, سی کیپیٹل کر دیں. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ 1 2 3 کر سکتے ہیں. اس کے بعد آپ لوگ جو ہے سمی کالم کالم اسٹیرک پلس مائنس ان میں سے ورڈ جو ہے نا یوز کریں, یہ ہوتا ہے اسٹرانگ پاسورڈ. ٹھیک ہے, اس کے بعد جی آپ لوگوں نے سیکنڈ اتھینٹیفیکیشن ریکوری کی میلز ڈالنی ہے بیچ میں, اور اس کے بعد یہ موبائل سیکنڈ اتھینٹیفیکیشن جو ہے وہ یوز کریں. اور کبھی بھی اپنا موبائل جو ہے وہ اینڈرائڈ کے اوپر لاگ ان کر کے نہ رکھیں زیادہ. جب آپ یوز کر لیتے ہیں تو اس کو سائن آؤٹ کر لیں. اور اس کے اوپر بہت سارے دوستی یہ غلطی کرتے ہیں جو یوٹیوبرز ہیں, اب ان کی بات کرتا ہوں, کہ ان کو کوئی پروموشنز آتی ہیں, وہ لنک کے اوپر جاتے ہیں اور کلک کرتے ہیں, یا وہ کہتے ہیں جی ہماری ایپ کا انسٹال کر کے ریویو کر دیں, ہم آپ کو جو ہے اسپانسرشپ دیتے ہیں. تو وہ اس کے اندر بہت کچھ ہوتا ہے, اس کے اندر جو ہے فلیشنگ اور آئی سی اس ٹائپ کی جو ہے وہ لنکس ہوتے ہیں جس کی وجہ سے آپ کا ڈیٹا ان کے پاس چلا جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو ابھی بھی ریسنٹ بھی بہت زیادہ میرے پاس دوست آئے ہیں جن کے ساتھ یہ پرابلم آ چکا ہے اور یوٹیوبرز ہیں اور بڑے یوٹیوبرز ہیں. تو میں اس لیے آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں, جو آپ سائٹ, اب میں آپ کو یہ بتاتا ہوں جس کے اوپر آپ کے وائلٹس ہیں, جس کے اوپر آپ کا چینل ہے, وہ آپ کبھی بھی کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں. اور جس براؤزر کے اوپر آپ نے وہ لاگ ان کیے ہوئے ہیں اس کے لیے ایک سیپریٹ براؤزر رکھیں. ٹھیک ہے, اور جس کے اوپر آپ لوگ جو اپنے آفیشیل کام کریں, جو آپ فری کے ریلیٹڈ یا فری لانسنگ کے ریلیٹڈ کام کرتے ہیں, اس کے لیے براؤزر علیحدہ رکھیں, جی میل علیحدہ رکھیں. اور کبھی بھی سیم پاسورڈ نہ لگائیں, کبھی بھی سیم پاسورڈ یوز نہ کریں جس کے لیے آپ کو پرابلم بن سکتی ہے. سیم پاسورڈ یوز کرتے ہو فری سائٹ کے اوپر, وہی آپ کے والیٹ کا ہوتا ہے, وہی آپ کے جی میل کا ہوتا ہے, وہی آپ کا بینک کا ہوتا ہے, تو آپ کو پرابلم بن جاتی ہے. اور موبائل نمبر بھی آپ سیم یوز کر رہے ہوتے ہو, تو کوشش کریں کہ میرے بھائی 2FA یوز کریں. 2FA کیا ہے, آپ گوگل پہ لکھیں 2FA تو آپ کو یہ سیکنڈ اتھینٹیفیکیشن جو ہوتا ہے, 2FA کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ آپ لوگ جو ہے سیکیور کرنے کے لیے 2FA جو ہے وہ یوز کرتے ہو. ٹھیک ہے, اس کو جو ہے ایک 2FA اتھینٹیکیشن ہوتی ہے جہاں پہ آپ, اس کے اوپر میں مدعے, کیونکہ یہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی, میں اس کے اوپر پوری ڈیٹیل سے ویڈیو بناؤں گا, لیکن یہ بتا رہا ہوں کہ یار اگر آپ لوگ ایسی غلطی کر رہے ہو تو اپنی جی میل اکاؤنٹ چینج کر لو, وائلٹ چینج کر لو. بہت زیادہ لوگوں کا مسئلہ بن چکا ہے. میرے پاس ابھی بھی کافی دوست آئے ہیں جو میں کسی کا نام نہیں لیتا ہوں, ٹھیک ہے, لیکن ان کے مسئلے بن چکے ہیں اور بڑے بڑے چینل جو ہے وہ اس چکر میں آ چکے ہیں. اور وہاں پہ آپ کو یوٹیوب بھی ہیلپ نہیں کرتا, گوگل بھی آپ کی کوئی ہیلپ نہیں کرتا, کیونکہ ان کو جسٹیفائی, وہ ویریفائی نہیں کر پاتے کہ یہ وہ بندہ ہے کہ نہیں, چاہے وہ جو اس کا آنر بھی ہو نا یوٹیوب کا, تو تب بھی وہ لوگ نہیں کہتے کہ یار کنفرم ہی نہیں کرتے ہیں, اس کو ٹائم لے لیتے ہیں, تب تک آپ کے لیے لاس ہو جاتا ہے بہت زیادہ.
आपकी वीडियोस का मसला बन जाता है, वो जो जिस बंदे ने उसको जो है ना वो कर लिया है, उसने कैप्चर कर लिया, तो वो आपका मिसयूज करता है, गलत वीडियोस डाल देता है। तो ये चीज़ समझिएगा, इसलिए मैंने वीडियो बनाई। जीमेल सबसे पहले आपकी जो चैनल की है वो किसी के साथ शेयर ना करें, और दूसरा सेकंड ऑथेंटिकेशन रखें, और ब्राउजर सेपरेट रखें, और कभी भी यूट्यूब चैनल को अपने एंड्रॉयड के अंदर जो है वो ऑन नहीं रखें ज़्यादा टाइम के लिए। और क्योंकि अगर आप ऐप्स डाउनलोड कर रहे हो या नई नई ऐप्स ट्राई कर रहे हो या नई नई साइट्स ट्राई कर रहे हो, उसके ऊपर उसके लिए एक मोबाइल अलहदा रखें, जिसके ऊपर आपने फ्री लांसिंग और फ्री की साइट्स और ऐप ट्राई करनी है, उसके लिए मोबाइल टैबलेट अलहदा रखें, और यूट्यूब और अपने चैनल के लिए अलहदा रखें। पहली बात तो यह है कि एंड्रॉयड जो है ज़्यादा सिक्योर नहीं है, तो इस चीज़ को आप समझें। ये मैंने जस्ट आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो बनाई है, तो मेरा बात करने का मकसद आप लोग समझ चुके होंगे कि मैं वीडियो क्यों बना रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, और नेक्स्ट अगर बात करोगे तो मैं सिक्योर कैसे मजीद कर सकते हैं, पूरी पूरी इसकी जो चीज़ें यूज़ मैं भी कर रहा हूँ और आपके साथ भी शेयर करूँगा मजीद जो है ना वीडियो बना के स्टेप वाइज। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी, यहाँ तक देख लिया तो लाइक ज़रूर करिएगा, और नया चैनल आपको पता है मेरा न्यू एरा इन्वेंशन है मेरे भाई, उसको सब्सक्राइब कर लो, आप सर्च करोगे आपको मेरी आवाज़ का पता है। थैंक यू फॉर वॉचिंग, दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।